अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारे साथ हैं शाह जलाल निज़ामी। तो जो पाकिस्तान में हादसा हुआ है, तो हम आज मिलाद महदी मौऊद अलैहिस्सलाम मना रहे हैं। तो इसी सिलसिले में हमारे जलाल भाई एक मैसेज देना चाह रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज के इस मुक़द्दस दिन जो सैयद मोहम्मद जौनपुरी महदी मौऊद अलैहिस्सलाम खलीफतुल्लाह अमरुल्लाह मुरादुल्लाह दाई इलल्लाह ताबे ताम मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेसत का मुक़द्दस दिन है। इसे हम जिस तरह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेसत का मीलाद के तौर पर मनाते हैं, उसी तौर पर महदी मौऊद अलैहिस्सलाम की मीलाद को भी हम पुरजोर और पुरजोश अंदाज में मनाते हैं और पुरअमन तरीक़े से मनाते हैं। इसी सिलसिले में मैं एक आलम इस्लाम को एक मैसेज देना चाहता हूँ। खुसूसियत के साथ शहजादपुर पाकिस्तान का जो वाक़या पेश आया, ये महदवियों के लिए नई बात नहीं है। महदवी हर दौर में सताया गया है और जहाँ कहीं सताया गया है, आप यकीन मानिए वो आबादी गैर मुस्लिम हुकूमतों की आबादी नहीं थी, बल्कि जहाँ कहीं मुसलमान महदवी को सताया गया हुकूमतें थीं तो मुस्लिम बादशाहों की, मुस्लिम कौमों की हुकूमतें थीं। लेकिन ये दुनिया का शेवा रहा है कि जब कभी किसी कौम ने हक़ का पयाम, हक़ का परचम अपने हाथ में उठाया, उसको लोगों ने सताया। आप रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुक़द्दस सीरत को उठाकर देखिए। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी अल्लाह वहदहू ला शरीक का पैगाम दिया और अपने आखिरी रसूल होने का पैगाम दिया। तो लोगों ने वो जो आपके साथ कुरैश के जो बाशिंदे थे, मुशरिकीन थे, आपकी वहदानियत के पैगाम को बर्दाश्त नहीं कर पाए। यहाँ तक कि आपको 13 साल की मशक्क़त के बाद आपके जाए वतन मक्के मुअज़्ज़मा को छोड़कर मदीने मनव्वरा को जाना पड़ा। ये तारीख़ है और इस्लाम की तारीख़ को आप उठा कर देखिए। इमाम हुसैन को सताने वाले भी वो लोग थे जो नाम निहाद मुसलमान थे, कलमा पढ़ते थे। हज़रत अली की शहादत का वाक़या आप उठा कर देखिए, हज़रत उस्मान गनी की शहादत का वाक़या देखिए, आप तारीख़ इस्लाम को देखिए। तो मैं कहता हूँ कि तारीख़ इस्लाम का कोई पर्चा या तारीख़ इस्लाम का कोई वर्क़ ऐसा नहीं जिसमें मोमिनों के खून से उसे रंगीन नहीं किया गया हो। शहजादपुर का पाकिस्तान का वाक़या भी यही है। ये हमारे लिए कोई नई चीज़ नहीं है कि इस्लाम में महदवियों की तारीख़ को आप उठा कर देखिए। महदी मौऊद अलैहिस्सलाम को जा बजा हिजरत करनी पड़ी। इसके बाद महदी मौऊद अलैहिस्सलाम के खुलफाए राशिदीन को, हज़रत बंदगी में सैयद महमूद सानी महदी को, हज़रत बंदगी में सैयद खुन्नीर को, इसी तरह खुलफाए राशिदीन, खुलफाए महदी मौऊद अलैहिस्सलाम को, असहाबे महदी रसूल महदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हिजरत करनी पड़ी। ये महदविया तारीख़ है कि हम नॉर्थ इंडिया से निकले थे, निकलते निकलते साउथ इंडिया में आ गए, लेकिन हिजरत बाकी रही और हमारे ईमान बाकी रहे। शहजादपुर का भी वाक़या यही है। ये मैं इसकी कड़ी निंदा करता हूँ, इसे कंडम करता हूँ और मैं ये कहना चाहता हूँ कि महदवी हर दौर में आबिद बड़ा बेबाक है। ये निकाले जाना, ये मस्जिदों का छीना जाना, वतनों से निकाला जाना, औलाद को कत्ल कर देना, हमें बेआबरू करने, हमारी मस्जिदों को चलाया जाना, ये हमारी आजमाइश हैं। अल्लाह ताला हमें ईमान पर तालीम रखेगा, बाकी रखेगा। और ये आज के इस मुक़द्दस दिन में एक बड़ा पैगाम देता हूँ कि हम महदवी वो हैं जो अमन के साथ, सबके साथ ज़िंदगी गुजारना चाहते हैं। हम जिस मुकाम पर रहते हैं, जिस मुल्क में रहते हैं, हम उसके वफ़ादार होते हैं। हम हिंदुस्तान में हैं तो हम ये कहते हैं कि सारे जहाँ से अच्छा हिंदुस्तान हमारा आया है, इसमें महदी आखिर ज़मा हमारा। इसी तरह जिस स्टेट में हम रहते हैं, अगर कर्नाटक में हैं तो हम कहते हैं कि पूरे हिंदुस्तान में एक अजीब व गरीब कैफियत है। सब जगह अपने अपने तौर तरीक़े से लोग जीते हैं, लेकिन हम कर्नाटक में हैं तो हम कन्नडिगा मुस्लिम महदवी बनकर जीकर ये फ़ख्र महसूस करते हैं कि हम यहाँ निहायत खुश और अच्छे अंदाज में अपने रसूमात के, अपने इबादत के तरीक़े से जी रहे हैं। हम इस मुल्क पर भी फ़ख्र करते हैं, इस रियासत पर भी फ़ख्र करते हैं और हम इस्लाम पर भी फ़ख्र करते हैं और बहैसियत महदवी फ़ख्र करते हैं। मैं ये शहजादपुर पाकिस्तान से कंडम करता हूँ और पाकिस्तान की हुकूमत से मुतालबा करता हूँ कि अगर तुम वाकई एक मुस्लिम रियासत कायम करना चाहते हो, इस्लाम और एहतराम के को जो दुनिया में इस्लाम ने मसावात का पैगाम दिया, भाई और भाईचारगी का पैगाम दिया और खुद एतमाद होने का पैगाम दिया, तो अगर आप खुद एतमाद हो और भाईचारा कायम करना चाहते हो तो हर मुसलमान को उसके हक़ अता हो। ऐसा आप एक पुर एहतमाम और पुरजोश एक ख्याल और स्लोगन पैदा करो
اور مہدویوں کو ساتھ لے کر کوشش کریں. میں اس کی کڑی نندا اور کنڈم کرتا ہوں اور دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہر دور میں مہدویوں کو جس طرح آباد رکھا ہے ہر زمانے میں بھی آباد رکھے. آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. تھینک یو سو مچ. اور ایک بات پوچھنی تھی جلال بھائی, جیسے کہ پاکستان مینس فارم ہوا تھا, جب بنا تھا تو دین اسلام کلمے کی بنیاد پر بنا تھا. اوکے, تو ابھی جو ہمارے مہدوی بھائیوں کے ساتھ ہو رہا ہے, کیا یہ اسلامی اعتبار سے صحیح ہے یا قانونی اعتبار سے صحیح ہے؟ جہاں تک آپ کہہ رہے ہیں کہ پاکستان جو ملک ہندوستان سے علیحدہ ہوا وہ کلمے کی بنیاد پر ہوا, یہ سراسر غلط پیغام ہے. اور یہ ایک سیاسی چال تھی کہ لوگ جہاں ایک ملک کو قائم ہوتا ہوا دیکھ رہے تھے, وہ چاہتے یہ تھے کہ اپنے طور پر ایک نئی حکومت کو قائم کریں. اگرچہ کہ وہ حالات علیحدہ تھے, حالات کے اعتبار سے اگرچہ کہ انہوں نے ایک تحریک کو چلائی اور پاکستان کو علیحدہ کیا. اگر واقعی ملک پاکستان کلمے کی وحدانیت کی اور اسلام کی بنیاد پر ہوا تھا تو اسلام تو یہ کہتا ہے کہ جہاں مسلمان کو پناہ ملتی ہے وہیں غیر مسلم کو اسے اس کے رہنے کی جگہ, اس کے قائم ہونے کی سہولت دی جائے اور ان کو سمجھایا جائے کہ اسلام کیا ہے, اسلام کے تعلیمات کیا ہیں, ٹیچنگ آف محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا ہیں. یہ پیش کرتے ہوئے ہم تبلیغ کر سکتے ہیں, نہ کہ ان کی گردنوں پر تلوار کو تان کر اور نہ کہ ان کو زبردستی یہ کہہ کر کہ تم مہدوی ہو تو یہاں نہیں رہ سکتے. یہ کہنا چاہیے آپ کسی بھی مذہب میں رہو لیکن امن کے ساتھ رہو اور کوشش اس بات کرو کہ حق کے راستے کو جو صراط مستقیم ہے, اگرچہ وہ تمہارے نقطۂ نظر سے کوئی بھی ہو سکتا ہے لیکن مہدی موعود علیہ السلام کے متعلق خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مہدی موعود علیہ السلام کے متعلق رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا تھا کہ المہدی منی یخطو عصری ولا یخطی, مہدی مجھ سے ہوگا, میرے نقش قدم پر چلے گا اور کبھی خطا نہیں کرے گا. تو معلوم یہ ہوا کہ ایک واحد راستہ وہی ہے جو مہدی موعود علیہ السلام کا ہے, جو مہدی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے جا کر برابر ملتا ہے. کیونکہ مہدی موعود علیہ السلام نے فرمایا مذہب ما کتاب اللہ و اتباع محمد رسول اللہ, یعنی میرا جو مذہب ہے وہ اللہ کا کلام قرآن مجید اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کامل ہے. تو یہی دو راستوں سے کوئی اسلام کو کامل طور پر حاصل کر سکتا ہے, بجائے اس کے کہ اسے زبردستی کیا جائے, اسے دھمکایا جائے, اسے مال اور نعمتوں کو دے کر اسے خریدا جائے. بجائے اس کے کوشش اس بات کی کریں کہ حق راستہ کیا ہے, حق پیام کیا ہے, حق تعلیمات کیا ہیں, اس کے سامنے پیش کر دیا جائے گا. ورنہ اللہ تعالیٰ نے انسان کو عقل سلیم دی ہے, وہ اپنے طور پر فیصلہ کر سکتا ہے. ہم یوں ہی سید محمد جون پوری کو مہدی موعود علیہ السلام نہیں مانتے. آپ کو شاید معلوم ہوگا کئی اولیاء اللہ نے اپنے مہدی ہونے کا اعلان کیا, لیکن ہم کیوں سید محمد جون پوری کو مہدی موعود علیہ السلام مانتے ہیں؟ وہ اس لیے مانتے ہیں کہ آپ صورت کے اعتبار سے, آپ سیرت کے اعتبار سے, کردار کے اعتبار سے اور آپ کے اخلاق کے اعتبار سے, زمانے کے اعتبار سے, آپ کے ماں باپ کے ناموں کے اعتبار سے, آپ ہر اعتبار سے کامل طور پر آپ مہدی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے تابع تھے. اور جب کبھی آپ نے مذہب کو پیش کیا, لوگ دیکھ کر کہتے تھے کہ یہ زمانہ تو ایسے لگتا ہے کہ ہم مہدی موعود علیہ السلام کو نہیں کہ اللہ کے رسول آخری رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ دیکھ رہے ہیں. یہ اخلاق ہوتے ہیں اور اسی صورت میں ہم تبلیغ کر سکتے ہیں. جزاک اللہ خیر جلال بھائی, آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ نے بہت اچھا عنوان اور بہت اچھا ایک میسیج دیا ہے تمام عوام کو, اور ہم چاہیں گے کہ پاکستان اتھارٹی بھی اس کو ایک جہاں پہ بھی رہتے ہیں تو انسانیت کو مد نظر رکھتے ہوئے انہیں جینے کا حق دینا چاہیے. تو ہم پاکستان اتھارٹی سے بھی یہ مطالبہ کریں گے کہ شہادت پور کے جو بھی انجمن ہے, دائرہ حزیرہ ہے اور جو بھی ان کی زمینیں ہیں, انہیں جہاں مہدوی بھائی ہمارے جو پاکستان میں رہ رہے ہیں شہادت پور میں, تو ان کو واپس دیے جائیں. اور شکریہ, جزاک اللہ خیر. تھینک یو سو مچ. اللہ آپ کو ترقی. جشن میلاد مہدی موعود علیہ السلام. نعرے تکبیر, نعرے رسالت, یا رسول اللہ, سرکار کی آمد, دیدار کی آمد, سب مل کر بولے مہدی کی آمد, مہدی کی آمد, ہادی کی آمد, سارے جہاں
جیسے کہ ہم چاہیں گے کہ میں ایک اسٹرانگ کنڈم کرتا ہوں کہ جہاں پہ ہمارے مہدوی بھائی شہادت پور میں جن کے ساتھ زور زبردستی کے ساتھ جس طرح سے تشدد کیا گیا اور انہیں مہدویت سے ہٹا کر سنت اسلامی جماعت میں بلانے کی کوشش کی گئی، تو میں اس کی پرجوش مذمت کرتا ہوں اور میں چاہوں گا کہ آپ اسلام اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ آپ کسی کو تشدد اور زور زبردستی سے کسی بھی چیز کے لیے منواؤ. تو آپ اگر پاکستان کے میں تمام جو لیڈران ہیں اور علماء بھی ہیں ان سے گزارش کرتا ہوں کہ جس طرح سے آپ نے وہاں پہ مہدویوں کی زمین قبضہ کی ہوئی ہے، جیسے مسجد ہو گیا، انجمن ہو گیا، اور حضیر جیسے ہم قبرستان کی زمین اپنے یہ قبضہ کی ہوئی ہے ناجائز طور پر جو غیر قانونی اور غیر اسلامک ہے، تو میں اس کی بھی پرجوش کنڈم کرتا ہوں. تو آپ اللہ کے لیے آپ اس زمین کو مہدویوں کو واپس کریں. جیسے کہ حضرت مہدی موعود علیہ السلام کا فرمان ہے کہ مذہب ما کتاب اللہ و اتباع محمد رسول اللہ. تو ہمارا دین کوئی نیا دین نہیں ہے. جیسے اللہ کی کتاب مذہب ما کتاب اللہ سے مراد ہے اللہ کی کتاب قرآن شریف اور اتباع محمد رسول اللہ، تو کامل اتباع حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ہے. تو مہدویت کا دار و مدار اسی پر ہے. تو میں آپ تمام سے گزارش کرتا ہوں جہاں پہ بھی رہیں امن سکون چین سے رہیں اور بھائی چارے سے رہیں اور دین اسلام کو پھیلاتے رہیں. تو جزاک اللہ خیر. اللہ حافظ.